السلام علیکم ناظرین، میں طاقت علی مناس ٹی ایف پی ٹی وی کے ساتھ آپ کے خدمت میں ایک بار پھر حاضر ہوں، اور آج ہم جا رہے ہیں سکردو شہر سے شنگریلا لیک کی طرف، اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ سکردو شہر مین سٹی سے تقریباً آدھے گھنٹے 40 منٹ کی ڈرائیو پر ہے، اور ابھی ہم اس کی طرف روانہ ہیں، اور یہ ہم راستے کا خوبصورت منظر آپ کو دکھا رہے ہیں۔ ابھی ہم شنگریلا لیک کی سیر آپ کو کروائیں گے، تو ہمارے ساتھ رہیے، اور اگر ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو شیئر کریں، ٹی ایف پی ٹی وی کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں، تو اس طرح آپ کے لیے مزید اچھی ویڈیو لاتے رہیں گے۔ تو چلیے ہم آگے کی طرف چلتے ہیں شنگریلا لیک کی طرف۔